Audio Jungle. Audio Jungle. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का टॉपिक है गज़ल नंबर 2। फराग गोरखपुरी ने ये गज़ल लिखी है। इसकी तशरीह को देखेंगे, मुतलका अशार को देखेंगे और मफ़हूम को देखेंगे। तशरीह की तरफ चलते हैं। पहला शेर है, सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तरके मोहब्बत का भरोसा भी नहीं। इस शेर में शायर अपने दिल की कैफियत बयान कर रहा है कि अब इसके अंदर इश्क का पागलपन सौदा नहीं रहा और ना ही किसी की मोहब्बत की तमन्ना या ख्वाहिश बाकी रही है। यानी दिल बिल्कुल खाली हो चुका है, जैसे जज्बात का खात्मा हो गया हो। लेकिन साथ ही शायर ये भी कह रहा है कि अगरचे वो कहता है कि इसने मोहब्बत तर्क कर दी है, लेकिन इसे खुद इस बात का यकीन नहीं है। इस दिल के बदलने पर भरोसा नहीं किया जा सकता। ऐसा लगता है जैसे वो खुद को धोखा दे रहा हो या फिर दिल की गहराइयों में कोई पुरानी चिंगारी अभी तक सुलग रही हो। ठीक है, ये आशिकी और ऐसी ही है कि इसके अंदर इंसान बेशक खुद को जो है वो ये शेर इंसान की कैफियत दिखाता है, जहाँ वो बज़ाहिर खुद को मोहब्बत से आज़ाद समझ रहा है, लेकिन अंदर कहीं एक बेयकीनी सी मौजूद होती है कि शायद ये ख़ता मुकम्मल नहीं हुआ। दिल की हालत खुद दिल को भी धोखा दे सकती है। यानी उसको ये खुद भी मालूम नहीं कि वो अपने आप पर कब तक काबू पा सकता है और कब तक वो इस मोहब्बत से खुद को आज़ाद समझता है और कब मोहब्बत उसको दोबारा जकड़ सकती है। बकौल शायर, भुलाता लाख हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं, इलाही तरके उल्फत वो क्यों कर याद आते हैं। यहाँ पे ये बुलाता नहीं होगा, भुलाता होगा। ठीक है, भुलाता लाख हूँ लेकिन बराबर याद आते हैं, इलाही तरके उल्फत यानी मोहब्बत तर्क कर देने के बाद वो क्यों याद आते हैं। अगला शेर है, असर उसको जरा नहीं होता, रंजो राह तो फजा नहीं होता, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। ठीक है, ये आप लोग इसके अंदर लिख सकते हैं। अगला शेर है, एक मुद्दत से तेरी याद भी आई ना हमें और हम भूल गए हों तुझे ऐसा भी नहीं। इस शेर के अंदर एक मुद्दत यानी एक अरसा, यहाँ शायद याद और भूल जाने के दरमियान एक नाजुक तवाज़ुन की बात कर रहा है। यानी वो कहता है कि एक तवील अरसे से महबूब की याद हमें नहीं आई, यानी बज़ाहिर वो इससे लाताल्लुक हो चुका है, लेकिन साथ ही शायर इस हकीकत का इनकार भी करता है कि वो महबूब को मुकम्मल तौर पर भूल चुका है, यानी वो नहीं भूला। इसका मतलब ये है कि मोहब्बत या याददाश्त दिल के किसी कोने में मौजूद है, अगरचे वो हर वक्त ज़हन में नहीं आती। ये शेर इंसानी जज्बात की पेचीदगी को ज़ाहिर करता है। कुछ चीज़ें बज़ाहिर ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन हकीकत में वो दिल में कहीं न कहीं बाकी रहती हैं और इनकार के बावजूद वो याद या ताल्लुक मौजूद होता है। ठीक है, दिल की कैफियत पर इंसान का काबू नहीं होता। दिल अगर किसी चीज़ के साथ लग गया है, दिल उसको हमेशा याद रखता है। किसी चीज़ को भुला देने पर किसी इंसान की कुदरत नहीं होती। अगर वो अपने आप को मसरूफ़ कर ले या किसी और तरीके से बहाने से इसका इनकार कर दे कि हाँ उसको याद नहीं आती, उसने अपने आप को मसरूफ़ कर लिया है या उसको इसकी अपनी यानी फॉर एग्जाम्पल मोहब्बत की ज़रूरत नहीं रही, लेकिन दिल पर उसका कोई इख्तियार नहीं होता हकीकत में इंसान का। इसलिए बोला गया है कि ये शेर इंसानी जज्बात की पेचीदगी को ज़ाहिर करता है। बकौल शायर, हकीकत खुल गई हसरत तेरी मोहब्बत की, तुझे तो अब वो पहले से भी बढ़कर याद आते हैं। और एक और शेर आप लोग उसके अंदर लिख सकते हैं, ए खुदा कुछ भी नहीं इख्तियार में मेरे, क्या करूं वो शख्स भुलाया नहीं जाता। अगला शेर है, आज गफलत भी इन आंखों में है पहले से सिवा, आज ही खातरे बीमार शकेबा भी नहीं। इस शेर में शायर दिल की बेहिसी और बदलते रवैये की तरफ इशारा कर रहा है। वो कहता है कि आज इन आंखों में पहले से भी ज्यादा गफलत, लापरवाही, बेध्यानी है, गोया वक्त गुजरने के साथ बेरुखी बढ़ गई है। फिर शायर कहता है कि जिस शख्स के लिए हमने सब्र किया, इंतजार किया, आज वो हमारी बीमारी या हालत का भी ख्याल नहीं करता। खातरे बीमार शकीबा यानी जिसने हमेशा सब्र किया, अब इसका ख्याल भी नहीं रखा जा रहा। ये शेर मोहब्बत के इस मरहले को दिखाता है जब एक फरीक सद महरी का शिकार हो जाता है और दूसरा चाहकर भी अब सब्र या बर्दाश्त के काबिल नहीं रहता। एहसानात का ये एक तरफा सफर बहुत तकलीफ देह होता है। शायर कहते हैं कि महबूब हमसे बेजार तो है, मगर इसकी बेरुखी हद से बड़ी हुई है और आज मेरे बेकरार दिल को सब्र और चैन नहीं आ रहा, मगर इस बेरुखी की वजह भी मालूम नहीं। बकौल शायर, नहीं आती तो याद उनकी महीनों तक नहीं आती, मगर जब याद आते हैं तो अक्सर याद आते हैं। और इसके अंदर और शेर लिख सकते हैं,
اے دوست ترک الفت کے باوجود، اے دوست ترک الفت کے باوجود محسوس کی ہے ہم نے تیری ضرورت کبھی کبھی، اور ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے۔ اگلا شعر ہے، بات یہ ہے کہ سکون دل وحشی کا مقام، کنج زنداں بھی نہیں وسعت صحرا بھی نہیں۔ میں آپ لوگوں کو سب سے پہلے اس کا مفہوم بتا دیتی ہوں۔ سکون دل، دل کا سکون، دل و وحشی کا مقام، ٹھیک ہے، کنج زنداں یعنی زندان کی تنہائی، اور وسعت صحرا یعنی صحرا کی وسعت۔ یہاں شہر دل و وحشی یعنی ایک بے قرار دل کی بات کر رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ایسے دل کو سکون کہیں نہیں ملتا، نہ قید خانے کی تنہائی میں، نہ ہی صحرا کی وسعت میں۔ کیونکہ زندہ قید کی جگہ ہے جو سکون دے سکتی ہے، اور وسعت صحرا آزادی کی علامت ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یعنی نہ تنگ جگہ اور نہ کھلی ہوئی جگہ، یعنی وسعت صحرا جو پھیلی ہوئی جگہ ہے، یعنی اس کے دل کو کہیں پر بھی چین نہیں مل رہا۔ لیکن شاعر کہتا ہے کہ نہ قید فائدہ دیتی ہے اور نہ ہی آزادی، دل پھر بھی بے چین رہتا ہے۔ یہ شعر انسان کی داخلی بے چینی کو ظاہر کرتا ہے کہ کچھ دل ایسے ہوتے ہیں جنہیں کسی حالت میں قرار نہیں آتا، کیونکہ ان کی بے قراری فطری ہوتی ہے، فطرت کی طرف سے ہوتی ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ انسان کسی کو بھلا دینا انسان کے اختیار میں نہیں ہوتا، اور یہ ایک نفسیاتی کیفیت ہے۔ بقول شاعر، دل تو اپنا اداس ہے ناصر، شہر کیوں سائیں سائیں کرتا ہے۔ اور اگلا شعر اس میں لکھ سکتے ہیں، 100 بار چمن مہکا 100 بار بہار آئی، دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی۔ اگلا شعر ہے، ارے صیاد ہمیں گل ہے ہمیں بلبل ہے، تم نے کچھ سنا بھی نہیں دیکھا بھی نہیں۔ صیاد یعنی شکار کرنے والا، شکاری، اس سے مخاطب ہے شاعر جو یہاں محبوب یا دنیا کی بے حسی کا استعارہ ہو سکتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہم ہی پھول ہیں ہم ہی بلبل ہیں، یعنی ہم ہی حسن بھی رکھتے ہیں اور درد و نغمہ بھی رکھتے ہیں۔ اس کے باوجود صیاد نے ہماری آہوزاری نہ سنی نہ ہی ہمیں دیکھا، یعنی نہ دنیا نے ہمیں دیکھا۔ شاعر شکوہ کر رہا ہے کہ ہماری قربانیوں، خوبصورتی اور احساسات کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا۔ یہ شعر بے قدری اور بے توجہی کی ایک تکلیف دہ شکایت ہے۔ اس میں ایک طنز بھی چھپا ہوا ہے کہ ایسے لوگ جو نہ سننے کے قابل ہیں اور نہ دیکھنے کے، ان کے سامنے خود کو ظاہر کرنا بیکار ہے، ان کے سامنے اپنی آہوزاریاں رکھنا بیکار ہے۔ اس کے اندر پٹ کر سکتے ہیں اشعار، آہ اندلیب مل کر کریں آہوزاریاں، تو ہائے گل پکار میں چلاؤں ہائے دل، اور ہزاروں خواہشیں ایسی کہ جن پر دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان مگر پھر بھی کم نکلے۔ اگلا شعر ہے، یوں تو ہنگامے اٹھاتے نہیں دیوانے عشق، مگر اے دوست کچھ ایسوں کا ٹھکانہ بھی نہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ دیوانے عشق عام طور پر شور شرابہ یا ہنگامہ نہیں کرتے، ان کی دیوانگی خاموش اور اندرونی ہوتی ہے، ان کی محبت چیخ و پکار سے خالی ہوتی ہے۔ لیکن ساتھ ہی شاعر کہتا ہے کہ کچھ ایسے دیوانے بھی ہوتے ہیں جن کے لیے کوئی ٹھکانہ پناہ گاہ جگہ نہیں ہوتی، یعنی ان کی کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ انہیں کہیں جگہ نہیں ملتی، نہ دل میں نہ دنیا میں۔ یہ شعر ان خاص لوگوں کی نمائندگی کرتا ہے جو اتنے گہرے اور پیچیدہ جذبات رکھتے ہیں کہ دنیا انہیں سمجھ نہیں پاتی۔ وہ نہ ہنگامہ کرتے ہیں نہ شکایت، بس اپنی تنہائی میں جلتے رہتے ہیں۔ مگر ایسے عاشقین کہ جن کو ان کی محبت نہیں ملتی، وہ اپنی محبت کے اندر اور اپنے عشق کے اندر کچھ بھی کر گزرنے کی ہمت رکھتے ہیں، اور ایسے کسی بھی قسم کے قدم کی توقع کی جا سکتی ہے، چاہے پھر عشق حقیقی ہو یا عشق مجازی۔ عشق کے اندر بڑے بڑے اقدام لیے جاتے ہیں، یعنی دیوانہ عشق جو عشق کرنے والے لوگ ہیں وہ ہنگامے اٹھایا نہیں کرتے۔ اس کے اندر لکھ سکتے ہیں، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محوِ تماشائے لبِ بام، ابھی یہاں بڑی یہ آئے گی، اور فارغ تو نہ بیٹھے گا محشر میں جنوں میرا، یا اپنا گریباں چاک یا دامن یزداں چاک۔ آخری شعر ہے، منہ سے ہم اپنے برا تو نہیں کہتے فراق، ہے تیرا دوست مگر آدمی اچھا بھی نہیں۔ اس آخری شعر میں شاعر کہتا ہے کہ ہم زبان سے کسی کی برائی نہیں کرتے، خاص طور پر اس لیے کہ وہ شخص محبوب کا دوست ہے، یعنی ادب اور تعلق کا لحاظ رکھتے ہیں، لیکن وہ یہ بھی صاف کہہ دیتا ہے کہ وہ شخص اچھا آدمی نہیں ہے۔ صاف نہیں کہا، کنایا کے ساتھ کہا ہے۔ شاعر کا دل گواہی دے رہا ہے کہ محبوب کا یہ دوست کردار میں کمزور ہے، اور شاعر کے محبوب کا اس کے ساتھ رہنا
اچھا نہیں ہے۔ یہ شعر اخلاقی سچائی اور تعلقات کے توازن کو ظاہر کرتا ہے۔ کبھی کبھی ہم تعلق کی وجہ سے سچ چھپاتے ہیں لیکن دل پھر بھی سچ بولتا ہے۔ یہ انسان کی دیانتداری اور مجبوری کا حسین امتزاج ہے۔ تم تکلف کو بھی افلاس سمجھتے ہو فراز، دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا۔ اور آخری شعر اس کے اندر لکھ سکتے ہیں، ہو گئی ہو آپ سے نسبت جسے اے دل ربا، میری کیا طاقت کہ اس کو برا کہتا پھروں۔ یعنی اس شعر کے اندر شاعر بظاہر تو اپنے محبوب کے اس دوست کو برا نہیں کہہ رہے، لیکن الفاظوں کے ذریعے کہہ سکتے ہیں کہ الفاظوں کے ذریعے الجھا کر یا کنایا کے ذریعے شاعر اپنے محبوب کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ کا دوست اچھا آدمی نہیں ہے اور اس کا آپ کے ساتھ رہنا آپ کے حق میں بہتر نہیں ہے۔ یعنی جو شاعر ہے وہ اپنے محبوب کا اچھا چاہتا ہے۔